يا مدينة. مدينة آنے والا ہے مدينة آنے والا ہے مدينة آنے والا ہے مدينة آنے والا ہے نکالو مصطفى پیارے خیال غیر اب سارے ہمارے قلب سے باہر مدینہ آنے والا ہے مدینہ آنے والا ہے ٹھہر جائے دل مضطر نکل جانا مدینے میں ٹھہر جائے جلدی کر خدا را اب نہ جلدی کر مدینہ آنے والا ہے اے لیجئے ہمارا گندہ وجود مدینہ منورہ کی پاکیزہ مزہ میں داخل ہو چکا ہے اللہ اکبر اپنے قدم اور مصطفیٰ کے پاس اللہ اکبر اپنے قدم اور وہ خاک پاک حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے معراج کا سما ہے پہنچے ظاہر اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے اونچی سے اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے مدینہ منورہ کی پاکیزہ فضاؤں میں ہم تصور ہی تصور میں داخل ہو چکے ہیں اور اب آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کی طرف چلنا ہے تیری ذرا نئے کپڑے بدل لے خاک پاک سرما آنکھوں میں لگا لے غسل کر لے اس کی برکت ہے مدینے میں غسل کی برکت کا صدقہ اور میرے باطن کو بھی غسل نصیب ہو جائے اب شرمندہ شرمندہ اپنی نظروں کو جھکائے اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے اور یہ شاعر اپنی زبان پر دہراتے ہوئے چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانی میں آقا چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانی میں آقا نظر شرمندہ شرمندہ
بطن لرزیدہ لرزیدہ آہستہ آہستہ شرمندہ شرمندہ اپنے آقا کی بارگاہ میں مجرم حاضر ہونے کے لیے جا رہا ہے. اے لیجئے اے لیجئے اے لیجئے اے لیجئے یہ راست گمبت یہ راست گمبت یہ سب گمبت کس طرح اپنا نور لٹا رہا ہے. کتنا پیارا پیارا ہے کتنا میٹھا میٹھا ہے سب گمبت خوب ہے نظارہ کیا ساز سبد خوب ہے نظارہ ہے کس قدر سہانا کس قدر سہانا کیسا ہے پیارا پیارا کیا ساز ساز گنبد ہوتی ہے یا چما نور پہ ہم ہوتی ہے یا چما چم برسات نور پہ ہم گل نور سبز گنبد